गुज़श्ता रोज़ DGMOs ने जो बात की है जंग के बारे में, क्या ये अब जंग जो है मुस्तकिल तौर पर बंद हो चुकी है या नहीं, इस पर बात करेंगे। उसके अलावा नरेंद्र मोदी ने स्पीच की है, वो बड़ी दिलचस्प उन्होंने स्पीच की है, उसके चंद नुकात हम आपके सामने पेश करेंगे। उसके अलावा जो आज मंगल का रोज़ है, आज देखना ये है कि इमरान खान जेल में मौजूद हैं और उनकी मुलाकात होती है या नहीं होती, ये भी देखना होगा और ये भी हम आपके सामने रख। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल गफ्फार। नाजरीन, जब एक ट्वीट जदीद दौर का एक्स, उस पर डोनाल्ड ट्रंप ने वो ट्वीट किया और जंग जो है वो बंद हो गई, यानी सीज फायर हो। उसके बाद ये तय पाया था कि 12 मई जो है उसको उस रोज़ DGMOs आपस में बात करेंगे और फिर आगे कोई लाया अमल तय करें। तो गुज़श्ता रोज़ नाज़रीन DGMOs की बातचीत हुई है, उसको जो है वो यही पैगाम या यही बात सामने आई है कि आइंदा के लिए जंग को मुस्तकिल तौर पर बंद करने के लिए इक़दामात किए जाएंगे और टर्म ऑफ कंडीशन तय की जाएंगी। और फ़िलहाल जो बातचीत हुई है वो यही है कि इससे यही पता चलता है कि जंग जो है उसको आइंदा के लिए जब तक के कोई शर्त शराइत और बाकायदा मीटिंग नहीं होती तो ताहाल सीज़ फायर ही रहेगा। और उसका नतीजा भी नज़र आया कि कल बातचीत के बाद इंडिया ने अपनी जो एयरपोर्ट्स हैं उसकी एक्टिविटी एयरपोर्ट्स की जारी हो गई और उनके फ़्लाइट्स जो हैं वो उड़ना शुरू हो गई और जाना शुरू हो गई दीगर ममालिक को। तो इससे ये पता चलता है कि उनकी जो बातचीत है DGMOs की वो मुस्बत रही। और आइंदा के लिए क्या लाया अमल और किस जगह का तयन किया जाता है, ये अभी फ़िलहाल जो बातें बाकी हैं। और अब आते हैं कि नरेंद्र मोदी ने जो स्पीच की, उस पर मैं क्यों बताना चाहता हूं नाजरीन कि उनकी बातों से कुछ हमें उनके ख्यालात का तो पहले ही पता है कि वो किस ज़हनियत के मालिक हैं। तो अब उनकी ज़हनी कैफियत क्या है, ये आप उनकी जब पूरी स्पीच सुनेंगे तो आपको पता चल जाएगा। मगर एक दो बातें हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। तो उन्होंने ये कहा कि हमने जो है वो पाकिस्तान के सीने पर वार किया है और उन्होंने ये भी कहा कि जो भी आदाफ, ये मैं अपनी ज़ुबान में बता रहा हूँ, वो उनके अल्फाज तो कुछ हिंदी ज़ुबान में भी वो इस्तेमाल करते हैं, कुछ उर्दू में, तो मैं अपने अल्फाज जो हैं नीचे ऊपर हो सकते हैं, मगर उनका कहने का जो मकसद था वो मैं बता रहा हूँ कि उन्होंने कहा कि जो भी दहशतगर्दी के आदाफ हमने चॉइस किए थे, सेलेक्ट किए थे, हमने उनको हिट किया और कामयाबी के साथ हिट किया। और फिर उन्होंने हैरानगी का ये बड़ा हैरान होकर कहा कि उसके नतीजे में जो पाकिस्तान है उसने हम पर हमला कर दिया। तो उनका कहने का मकसद था हमने तो उनके पाकिस्तान में दहशतगर्दी की जो जगह थी उनको हिट किया, मगर पाकिस्तान ने इंडिया पर हम पर हमला कर दिया। तो ये उन्होंने अल्फाज कहे। फिर उन्होंने कश्मीर के मामले में ये अल्फाज कहे कि कश्मीर जो हमारे पास है उसकी तो कोई बात ही नहीं होगी, जो दूसरा कश्मीर है उस पर बात होगी। तो ये उनकी ज़हनियत का आप पता लगा सकते हैं कि ये ऐसी ज़हनियत का मालिक, उसके साथ क्या कश्मीर पर बात हो सकती है।
تو یہ نریندر مودی کی اسپیچ اور ان کے الفاظ ہیں، اور پھر انہوں نے بڑی یعنی کہ ایک فتحانہ یعنی وہ طرز عمل کے ساتھ اعلان کیا کہ ہم جو ہے آئندہ بھی ہمیں جہاں بھی پاکستان میں کوئی ٹیررسٹ کی جگہ یا کوئی اس طرح کے ایلیمنٹس پائے جائیں گے تو ہم بغیر سوچے، بغیر پوچھے، بغیر کسی بات کے بلا جھجک ہم حملہ کر دیں آئندہ کے لیے بھی۔ تو یہ دو تین باتیں جو ہیں بڑی حیران کن ہیں، اور ان کی جو ہڈ دھرمی ہے نریندر مودی کی، وہ ابھی تک قائم ہے، یا وہ فیس سیونگ کے لیے یعنی جو ان کو وہاں انڈیا کی عوام اور جو پارٹی ہے حزب اختلاف اس کے ان کو تنقید کا سامنا ہوگا، تو اب وہ اپنی فیس سیونگ کے لیے یہ باتیں کر رہے ہیں۔ مگر یہ باتیں ناظرین انتہائی بچکانہ ہیں۔ آج کے دور میں اگر ہم کہیں کہ ہم جھوٹ کے ساتھ لوگوں کو بیوقوف بنا لیں گے، تو آج جدید میڈیا ایک ایک چیز جو ہے منظر عام پر ہے، اور ہر شخص کو پتہ چل جاتا ہے کہ جنگ میں کس نے کیا کیا اہداف کو اچیو کیا، کیا کیا ایکٹیویٹی رہی، اور پاکستان کی کیا ایکٹیویٹی رہی، اور انڈیا کی کیا رہی، یہ سب کو عیاں ہے۔ اور بالکل جس طرح ہم کہیں کہ دن چڑھا ہوا ہے اور سورج نکلا ہوا ہے، اس طرح سب پر عیاں ہے۔ تو آج کے دور میں اگر کوئی کہے کہ ہم کسی کو بیوقوف بنا لیں گے، تو یہ اب نریندر مودی جو ہیں یہ اپنی فیس سیونگ کے لیے انہوں نے اسپیچ کی ہے، مگر دیکھنا یہ ہوگا کہ آئندہ جو ہے کس جگہ پر نیوٹرل جگہ پر بیٹھ کر مذاکرات ہوتے ہیں، اور وہ پھر ہمارے سامنے باتیں آئیں گی۔ اور انہوں نے سینتاس معاہدے کی بھی بات کی تھی کہ وہ انہوں نے اس الفاظ کے ساتھ بات کی کہ اگر خون بھی بہے اور پانی بھی بہے یہ بات ممکن نہیں ہے، یہ بھی انہوں نے بات کی۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ جہاں دہشت گردی بھی ہو اور کہا جائے کہ امن بھی ہو، یہ بات بھی ممکن نہیں۔ تو اس طرح کی انہوں نے ملی جلی اسپیچ کی ہے۔ تو اس کے بعد ناظرین ہم آتے ہیں کہ عمران خان کی جانب کہ ان کی آج دیکھنا یہ ہوگا کہ ملاقات ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی، کیونکہ جو یعنی سلسلہ جاری ہے وہ یہی ہے کہ اڈیالہ جیل کے آگے پولیس تعینات کر دی جاتی ہے، 1-2 کلومیٹر پہلے ہی، یعنی 1-2 کلومیٹر دور پولیس کو کھڑا کر دیا جاتا ہے، اور پولیس باقاعدہ ناکہ لگا کر ٹرک وغیرہ کو کھڑے کر کے سڑک کو بلاک کر دیتی ہے، اور خصوصاً جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں ان کو وہاں روکا جاتا ہے، یہاں تک کہ وکلاء کو بھی روک لیا جاتا ہے، ایم پی اے کو بھی روک لیا جاتا ہے، اور خاص کر علیمہ خان جو ہے ان کو بھی روکا جاتا ہے، اور ملاقات کرنے نہیں دی جاتی۔ تو آج ملاقات کا دن ہے، ایک جمعرات کا دن ہوتا ہے، تو یہ دیکھنا یہ ہے کہ ملاقات ہو پاتی ہے کہ نہیں۔ اگر ملاقات ہو جائے گی تو پھر پتہ یہ چلے گا کہ عمران خان جیل میں ہیں یا نہیں ہیں، اور یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ جنگ کے دنوں میں 1-2 دن جو جنگ کے اہم تھے ان دنوں میں انہیں وہیں رکھا گیا تھا یا کہیں شفٹ کیا گیا تھا۔ تو یہ جب معلومات ہوگی تو پھر اس پر بات کریں گے۔ تو یہ تھی ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ۔ ہمیں دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں، ہمارے جوان جو ہیں وہ راتوں کو جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔